أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ونبي سيد القدر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه الإمام مسلم رحمه الله في صحيحه. محترم علماء کرام اور حاضرین اجلاس، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس اجلاس میں جس موضوع پر مجھے خطاب کرنا ہے، جیسا کہ ابھی آپ نے سنا، انکار منکر کی شرعی حیثیت، محترم حاضرین، کسی بھی قوم، سماج و معاشرے یا افراد کے بگاڑ اور ان کی تباہی و بربادی کا بنیادی سبب فواحش و منکرات ہوتے ہیں. جو قوم زندہ قوم کہلاتی ہیں، وہ ہمیشہ اس فکر میں لگی رہتی ہیں کہ وہ اپنے معاشرے سے، اپنے سماج سے برائیوں کو اور غلط کاموں کو ختم کر دے، اس کا ازالہ کر دے. آج زندگی کا کوئی شعبہ فواہش اور منکرات سے محفوظ نہیں ہے، کیونکہ آدائے اسلام نے، مغربی قوموں نے اخلاقی اقدار اور مذہبی روایات کو یکسر نظر انداز کر کے بے حیائی، بدکاری اور ہر قسم کے معاصی کو، گناہوں کو انسانی فطرت کا تقاضا قرار دیا ہے. امت مسلمہ کو مسلمان ہونے کی حیثیت سے قرآن مجید میں بار بار امر بالمعروف، نہی عن المنکر، نیکی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، اس فریضے کو بار بار یاد دلایا گیا ہے.
اس کی یاد دہانی کی گئی ہے اور مختلف طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کی اہمیت کو واضح فرمایا. اللہ تعالیٰ نے سورۃ توبہ میں مومنوں کے اوصاف بیان کرتے ہوئے اللہ نے کہا الآمرون بالمعروف والناہون عن المنکر، کہ جو لوگ بھلائی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں. اسی طرح سورۃ توبہ ہی میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے آپسی محبت کا جو تقاضہ ہے اس تقاضے کو ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کہا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، کہ مومن مرد اور مومن عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے معاون ہیں، مددگار ہیں، وہ بھلائی کا حکم دیتے ہیں آپس میں، ایک دوسرے کو بھلائی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں. اسی طرح اس امت کا جو وجود ہے، اس امت کو اللہ تعالیٰ نے کیوں وجود بخشا، اس کا بنیادی مقصد کیا ہے، مقصد تخلیق، تو اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا اس فریضے کی انجام دینا ہے. اس امت کو اللہ تعالیٰ نے خیر امت کے لقب سے ملقب کیا ہے، یہ بہترین امت ہے. تمام امتوں میں اس امت کو فضیلت عطا کی گئی، جو بھی آیت کریمہ شروع میں نے پڑھی کنتم خیر امت اخرجت للناس، کہ تم بہترین امت جو لوگوں کے لیے پیدا کی گئی، جن کا بنیادی مقصد بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا اور اللہ پر ایمان رکھنا ہے. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اس فریضے کی ادائیگی کے لیے ایک جماعت کے قیام پر اللہ نے زور دیتے ہوئے اس بات کا حکم دیا ولتکم منکم امۃ یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر واولئک هم المفلحون. اللہ نے کہا تم میں ایک ایسی جماعت ہونی چاہیے جو لوگوں کو بھلائی کا حکم دے، برائی سے روکے، اور اللہ نے کہا یہی جماعت کامیاب ہونے والی، یہی جماعت کامیاب ہونے والی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بھیجا، آپ کی بعثت کا بنیادی مقصد ذکر کرتے ہوئے اللہ نے سورہ آراف میں آپ کے نبی، امی اور رسول ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ نے آگے آپ کے اوصاف اور آپ کا وظیفہ اللہ نے ذکر کیا کہ نبی بھلائی کا حکم دے دیں، برائی سے روکتے. آپ کے بھیجے جانے کا اہم مقصد یہی تھا کہ لوگوں کو بھلائیوں کا حکم دیں اور برائیوں سے روکیں. لقمان علیہ رحمہ اللہ، صحیح قول یہی، لقمان اللہ کے نیک بندے تھے، عبد صالح کہا گیا، نبی نہیں تھے، ان کی جامع نصیحتوں کو اللہ تعالیٰ نے سورہ لقمان میں ذکر کیا ہے. اپنے بیٹے کو وصیت کرتے ہیں، انہوں نے بہت ساری چیزوں کی وصیت فرمائی، یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف وانہ عن المنکر، اور کہا واصبر علی ما اصابک، اے میرے بیٹے نماز قائم کرو، بھلائی کا حکم دو، برائی سے روکو، اور اس دعوت کے فریضے میں جو بھی تمہیں تکلیف پہنچے اس پر صبر کرو، ان ذلک من عزم الامور، یہی بہت تاکیدی کاموں میں سے ہیں. حاضرین مجلس، اگر امت، کسی بھی معاشرے اور سماج کے افراد اگر اس فریضے کو انجام دیں، تو اس فریضے کے انجام دینے سے معاشرے سے بے حیائیوں کا، فواہش و منکرات کا خاتمہ ہوتا ہے، وہ معاشرہ امن و سلامتی کا ضامن ہوتا ہے، اللہ رب العالمین کے رحمت کے نزول کا یہ ذریعہ ہے. جو بھی معاشرہ چاہتا ہے، سماج، آج دیکھ لیں ہر جگہ بگاڑ ہے، قتل و غارت گری ہے، امن کا فقدان ہے، دہشت و وحشت کی فضا عام ہے. کیا آج ایسا کیوں ہے؟ ہر ایک پریشان ہے، کیونکہ آج فواہش و منکرات عام ہو چکے ہیں. آج منکر کو منکر نہیں سمجھا جا رہا ہے، معروف کو معروف لوگ نہیں سمجھ پا رہے کہ منکر کیا ہے، معروف کیا ہے، منکر کیا ہے، اس کی تمیز لوگوں سے ختم ہوتی جا رہی. تو آج ایسے ماحول میں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس عظیم فریضے کے لیے کھڑے ہو جائیں، حسب استطاعت، ہر ایک کو جو اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری دی، جتنی طاقت اللہ تعالیٰ نے دی، اس کے مطابق ہر ایک اس فریضے کو انجام دے، بھلائی کا حکم دے، برائی سے روکے. جو بھی طاقت آگے ذکر ہوگا، اس کے جو درجات ہیں، شروط ہیں، اور اس کے جو تقاضے ہیں، ہر ایک کی کیا ذمہ داری ہے، اس کی طرف اشارہ کیا گیا واضح انداز میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا قبل اس کے کہ میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر، کہ جو
نقصانات ہیں، اگر اس فریضے کو انجام نہ دیا جائے اس کے کافی نقصانات ہیں جس کو آج ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں، اس کا مشاہدہ کر رہے ہیں، سن رہے ہیں. اس کے جو فوائد ہیں، اگر جو جماعت، جو قوم، جس معاشرے کے افراد اس عظیم فریضے کو انجام دیں، بھلائی کا حکم دیں، ایک دوسرے کو اور برائیوں سے روکیں، اس کے کیا فائدے حاصل ہوں گے، سرسری طور سے میں ذکر کروں گا. سب سے بڑا فائدہ یہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو گناہوں کی مغفرت کا، بخشش کا ذریعہ بتایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فتنۃ الرجل فی اہلہ ومالہ وولدہ وجارہ یکفرہا الصلاۃ والصیام والصدقۃ والامر بالمعروف والنہی عن المنکر. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت، حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راوی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان اپنے اہل و عیال میں، اپنے مال، اپنی اولاد، اپنے پڑوسی کے سلسلے میں مشغول ہو کر جن برائیوں کا ارتکاب کر بیٹھتا ہے تو اس کا جو کفارہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز، روزہ، صدقہ، بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، انسان کے لیے اس کے گناہوں کا ایک کفارہ بنتے ہیں. اور اسی طرح حق بات کا اعلان کرنا، خاص طور سے جابر و ظالم حکمرانوں کے سامنے ڈنکے کی چوٹ پر حق کا اظہار کرنا، یہ سب سے بڑا افضل جہاد قرار دیا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افضل الجہادی کلمۃ حق یا کلمۃ عدل عند سلطان جائر. ابن ماجہ کی صحیح روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، سب سے افضل جہاد ظالم و جابر حکمران کے سامنے کلمہ حق، انصاف والی بات کہنا، اس کا اعلان کرنا. اسی طرح ابھی میں نے جو آیت کریمہ پڑھی، ولتکم منکم امہ، اس میں آخر میں اللہ تعالیٰ نے کامیابی کی ضمانت دی اس جماعت کو، اس قوم اور معاشرے کو، کے افراد کو جو اس فریضے کو انجام دیں، بھلائی کا حکم دیں، برائی سے ایک دوسرے کو روکیں، اللہ تعالیٰ نے ان کی کامیاب کہا، واولئک هم المفلحون، یہی کامیاب ہونے والے ہیں. اور جو لوگ اس فریضے کو انجام نہ دیں وہ گھاٹے میں ہوں گے، نقصان میں ہوں گے. آگے میں نقصانات کا ذکر کروں گا. اسی طرح بھلائی کے حکم دینے کو اور برائی سے روکنے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ کہا. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ مشہور روایت جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر تکبیر، ہر تسبیح، الحمدللہ کہنا، اللہ اکبر کہنا، لا الہ الا اللہ کہنے کو صدقہ قرار دیا. وہیں اللہ کے نبی نے کہا، وامر بالمعروف صدقہ ونہی عن المنکر صدقہ، کہ بھلائی کا حکم دینا یہ صدقہ ہے، انسان کی طرف سے صدقے کا اس کو ثواب ملے گا، برائی سے روکنا یہ بھی صدقہ ہے. اس کے علاوہ اور بہت سارے فوائد ہیں. جہاں فوائد کا ذکر اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، وہیں اس فریضے کو اگر کوئی انجام نہ دے اس کے کئی نقصانات بھی ہیں، جس خسارے سے آج امت دو چار ہیں. سب سے پہلا نقصان یہ ہے کہ انسان اپنے دین کے معاملے میں، دین کا کتنا بھی پابند ہو، متقی ہو، پرہیزگار ہو، اگر وہ برائی سے دوسروں کو نہیں روکتا، اپنے گھر والوں کو، پڑوسیوں کو، دوستوں کو، رشتہ داروں کو، یا جو بھی اس کے سامنے ہوگا، اگر اس کو نہ روکے تو اس بات کا خدشہ ہے، ڈر ہے کہ ایک دن وہ اس میں ضرور مبتلا ہوگا. بنی اسرائیل کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کہا کہ جب بنی اسرائیل نے فوائش و منکرات سے غفلت برتی، ایک دوسرے کو برائیوں سے روکنا چھوڑ دیا، تو ان لوگوں میں یہ معاملہ ہوا کہ وہ خود برائی میں ملوث ہو گئے، برائیوں کا ارتکاب کر بیٹھے. ابو داؤد کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ان اول ما دخل النقص على بنی اسرائیل کان الرجل يلقى الرجل يقول یا ھذا اتق اللہ ودع ما تصنع فانه لا يحل لك ثم يلقاه من الغد فلا يمنعه ذلك ان يكون اكيله وشريبه وقعيده. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، پہلا سب سے بڑا نقص، سب سے بڑی برائی جو جنم لے بنی اسرائیل میں، ایسا ہوتا تھا کہ ایک شخص برائی کرتا تو دوسرا اس کو منع کرتا، لیکن بعد میں دوسرے دن ملاقات کرتا تو اس کو برائی سے نہیں روکتا، اس کے ساتھ برائی میں شریک ہو جاتا، اس کے ساتھ کھانے والا، پینے والا، اس کے ساتھ بیٹھنے والا ہو جاتا، جس کی وجہ سے وہ لوگ برائیوں کا ارتکاب کر بیٹھے. اور اسی طرح اللہ رب العالمین نے برے لوگوں کی صحبت سے اللہ نے منع کیا،
جو لوگ بھی برائیاں کرتے ہیں اللہ نے ان کے ساتھ رہنے کو سے منع کیا کہ ہم ایسے لوگوں کے ساتھ نہ رہیں جو لوگ برائیاں انجام دیتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ نساء میں، وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ إِنَّكُمْ إِذًا مِثْلُهُمْ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کتاب میں اللہ تعالیٰ نے تم پر یہ بات نازل کر دی کہ جب بھی تم کسی ایسی جماعت، ایسی مجلس میں بیٹھو جو لوگ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں، اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑاتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا ان کے ساتھ مت بیٹھو، یہاں تک کہ وہ لوگ کسی اور گفتگو میں وہ لوگ آ جائیں، اللہ کی آیتوں کا انکار نہ کریں اور مذاق نہ اڑائیں۔ پھر آگے اللہ نے کہا اگر تم نے ایسا نہ کیا، انکم اذا مثلہم، اللہ نے کہا تمہارا بھی شمار ان لوگوں میں سے ہوگا، گھر سے کہ تم نے برائی نہیں کی، اللہ کی آیتوں کا انکار نہیں کیا اور اللہ کی آیتوں کا مذاق نہیں اڑایا، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا کہ صرف ان کے ساتھ بیٹھنے کی وجہ سے تمہارا شمار بھی انہی میں سے ہوگا۔ تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان غلطی نہیں کرتا، گناہ نہیں کرتا، لیکن غلطی کرنے والوں کا ساتھ دیتا ہے یا غلطی کرنے والوں کے ساتھ بیٹھتا ہے تو اس کا شمار انہی میں سے ہوگا، اس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے۔ اور اسی طرح دوسری جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی حکم دیا کہ ہم برے لوگوں کی صحبت اختیار نہ کریں، ان کے ساتھ نہ بیٹھیں، لیکن اس بات کا حکم دیا ان سے اعراض کرتے ہوئے ان کو نصیحت برابر نصیحت کرتے رہیں، جب بھی ملاقات ہو، آمنا سامنا ہو، خیر کی بات کہیں، نصیحت کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس کی کئی مثالیں ہمیں ملتی ہیں، اللہ کے نبی برے لوگوں کے ساتھ نہیں رہتے، لیکن جب بھی ان کا سامنا ہوتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کرتے تھے، برائیوں سے منع کیا کرتے تھے۔ یہ ہونا چاہیے، یعنی کہ بالکل ان سے اعراض کر لیں، ان کے ساتھ نہ بیٹھیں، لیکن ان کو برابر نصیحت کی جائے گی، ان کو بھلائی کا حکم دیا جائے گا، برائی سے روکا جائے گا۔ اسی طرح جو لوگ اس فریضے سے روگردانی کرتے ہیں، کوتاہی کرتے ہیں، غفلت کے شکار ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے غضب اور اس کی لعنت کی وعید سنائی گئی۔ بنی اسرائیل کے بارے میں اللہ نے یہی کہا کہ جب ان لوگوں نے اس فریضے کو چھوڑ دیا، داؤد علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام کی زبانی ان پر لعنت کی گئی، لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسی ابن مریم ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون کانوا لا یتناہون عن منکر اذا فعلوا ان منکر فعلوا لبئس ما کانوا یفعلون۔ سورہ مائدہ کی آیت، اللہ تعالیٰ نے لعنت فرمائی بنی اسرائیل پر کیونکہ وہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کو منکر سے نہیں روکتے تھے، بھلائی کا حکم نہیں دیتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر لعنت فرمائی۔ تو جو بھی قوم اس فریضے کو انجام نہیں دیتی اس کی اجتماعی طاقت ختم ہو جاتی، وہ قوم زوال کا شکار ہو جاتی، اور جو لوگ اصلاح کا کام کرتے ہیں اللہ رب العالمین ان کو ہلاک نہیں فرماتا۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود میں کہا وما کان ربک لیہلک القرى بظلم واہلھا مسلمون، کہ جس قریے کے اور بستی کے لوگ اصلاح کا کام کرتے ہیں، ایک دوسرے کو بھلائی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہلاک نہیں کرتا، لیکن جو لوگ اس سے غفلت برتتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہلاک و برباد کر دیتا ہے۔ بے شمار اقوام کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا ہے جن کا حشر، برا حشر جو ہو، اللہ نے ذکر فرمایا۔ اسی طرح جو قوم اس فریضے سے غفلت برتتی ہیں تو عذاب الہی کو دعوت دیتی ہے۔ مشہور حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفسی بیدی لتأمرون بالمعروف ولتنهون عن المنکر او لیوشکن اللہ ان یبعث علیکم عقابا من ثم تدعونه فلا یستجاب لکم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان، کہ تم ضرور بھلائی کا حکم دینا اور ضرور برائی سے روکنا، اگر تم نے ایسا نہ کیا تو قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ تم پر عذاب نازل کرے، پھر تم اللہ سے دعا کرو اور تمہاری دعا قبول نہ ہو۔ آج دیکھ لیں ہماری دعائیں کیوں قبول نہیں ہو رہی۔ مسلمان پرعالم اسلام کا ہم جائزہ لیں، کتنے ایسے ممالک ہیں جن کو ختم کر دیا گیا، بستی کی بستی ختم کر دی گئی، مساجد کو گرا دیا گیا، اچھے اچھے لوگوں کو ختم کر دیا گیا، امن و سکون وہاں پر، امن و سکون کا فقدان ہے، لوگ دعائیں کر رہے ہیں، پوری دنیا میں دعائیں کر رہے ہیں، مکہ مدینہ منورہ میں بھی دعائیں ہو رہی ہیں، لیکن دعائیں قبول نہیں ہو رہی۔
اس کی بنیادی وجہ کہ ہم نے اپنے مقصد وجود کو ہم نے بھلا دیا اور اس فریضے سے آج ہم غافل ہیں، اس فریضے سے غافل ہیں، اپنی ذاتی اسلام اور دوسروں کی اسلام۔ یہ قوم جو دوسروں کو جگانے کے لیے اس قوم کو اللہ نے وجود بخشا تھا، آج یہ قوم سوئی ہوئی، سوتی ہوئی قومیں جاگ اٹھی، بیدار مسلمہ سوتا ہے۔ آج یہ صورتحال، اس امت کو اللہ نے اس لیے وجود بخشا تھا کہ یہ امت اصلاح کا کام کرے، دوسروں کی رہنمائی کریں، دوسروں کی صحیح رہنمائی صراط مستقیم کی طرف۔ جو فضیلت اللہ نے بخشی، اسلام کی توفیق دی، اللہ کے نیک بندوں میں شمار کیا، امت محمدیہ میں سے بنایا، بہت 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 بڑی فضیلت ہے، بہت بڑی فضیلت ہے۔ اس امت پر انبیاء بھی عرض کریں گے قیامت کے دن، اس امت کے نبی کو جو مقام، جو فضیلتیں ملی اس امت کے نبی کو، اسی طرح اس امت کو بھی کئی فضائل عطا کیے گئے۔ خیر امت کہا اللہ نے، یہ امت آئی سب سے آخر میں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو خیر امت کہا، سب سے بہترین امت، یہ دنیا میں سب سے آخر میں، لیکن قیامت کے دن سب سے پہلے فیصلہ اس امت کے حق میں ہوگا۔ جنت میں سب سے پہلے اس امت کے نبی داخل ہوں گے، تو امت بھی سب سے پہلے امتوں میں جنت میں سب سے پہلے داخل ہوگی۔ یہ تمام فضائل ہمیں کب ملیں؟ جب ہم اپنے مقصد وجود کو سمجھیں، خود اپنی اصلاح کریں، دنیا میں آنے کے بعد اللہ کی صحیح معرفت حاصل کریں، اللہ کو صحیح معنوں میں پہچانیں، زندگی کے مقصد کو پہچانیں، اللہ نے کیوں پیدا کیا، کیوں بنایا۔ آج ایسا کہ دوسروں کی اصلاح تو دور کی بات، اپنوں کی اصلاح میں ہم نہیں کر پا رہے ہیں، اپنے گھر والوں کی اصلاح سے ہم غافل، اپنی ذاتی اصلاح سے غافل ہیں۔ بعض لوگوں کو صرف غیروں، دوسروں کی فکر، صرف دوسروں کی فکر، اپنی کوئی فکر نہیں، اپنے عقیدے کا معاملے، اس کی کوئی فکر نہیں، عقیدے کی اصلاح کی فکر نہیں، اپنی عبادتوں کی کوئی فکر نہیں، اپنے اخلاق و آداب کی کوئی فکر نہیں، معاملات اور حقوق کی ادائیگی کے سلسلے میں کوئی فکر نہیں۔ آج بعض لوگ ایسے ہیں، بعض ایسے ہیں خود عمل کر رہے ہیں لیکن دوسروں کو نہیں بتا رہے ہیں۔ یہ دونوں لوگ غلطی پر، دونوں لوگ غلطی پر ہیں۔ دونوں کام ہمیں کرنا ہے، اپنی بھی اصلاح کرنا ہے اور دوسروں کی بھی اصلاح کرنا ہے۔ اسی طرح دعوت کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے آسانی بھی فرمائی، یہ نہیں کہ تمام کو یہ ذمہ داری نہیں دی گئی کہ پوری امت اس کے لیے کھڑی ہو جائیں، معاشرے کے تمام لوگ اس کے لیے تیار ہو جائیں، ایسا بھی نہیں۔ آسانی اللہ تعالیٰ نے فرمائی، اور ہر ایک کو اللہ تعالیٰ نے جو آزمانا اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں، ہر ایک کی طاقت کے مطابق۔ سورہ بقرہ میں اللہ نے کیا کہا، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، جتنی طاقت اللہ نے دی ہیں اسی کے مطابق اللہ تعالیٰ آزمائے گا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس دعوت کے اس فریضے کو آسان کرتے ہوئے کہا، بلغوا عنی ولو آیۃ، تمہیں اگر ایک آیت کا بھی علم ہے تو تم اس کو دوسروں تک پہنچاؤ۔ یہ آسانی، جس کو جتنا علم دیا گیا اپنی طاقت کے مطابق، صحیح طریقے سے جو طریقہ بتایا گیا دعوت کا، اس کو صحیح طریقے سے پہنچا دیں۔ جتنا علم ہے اپنی طرف سے بھی نہیں بتانا، جو علم اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو عطا کیا ہے اسی کے مطابق وہ اس فریضے کو انجام دیں۔ اور جو حدیث میں نے شروع میں پڑھی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من رآ منکم منکرا، جو تم میں سے برائی کو دیکھے اس کو اپنے ہاتھ سے روکیں۔ اگر اس کی طاقت نہیں ہے اپنی زبان سے بھی کہنے کی طاقت نہیں، اپنے دل سے اس کو برا جانے۔ اور آپ نے کہا یہ ایمان کا سب سے کمزور درجہ، اس حدیث میں غور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار منکر کے مراتب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کیے۔ سب سے پہلا جو اسٹپ ہے کیا ہے، زبان، ہاتھ سے روکنا ہے، منکر کو ہاتھ سے روکنا ہے۔ جس کو اللہ تعالیٰ نے پاور دیا ہے، طاقت دی، وہ امیر ہیں، حاکم ہیں، بادشاہ ہیں، کسی بھی قوم کا، سماج کا، معاشرے کا، یا گھر کا ذمہ دار ہیں، اس کو اللہ نے طاقت دی ہے، وہ روک سکتا ہے اس منکر کو، اس غلط کام کو فوراً ختم کر سکتا ہے، تو اس کو فوراً ختم کرے، اس کی طاقت میں داخل، اس پر واجب ہے۔ بل یغیرہ، صیغ امر ہے، صیغ امر واجب ہے، اس پر ضروری ہے کہ اس برائی کو اس کو ختم کر دیں۔ یہ ہاتھ سے لکھ کر اس کو برائی کو ختم کر سکتا ہے، صحافت کا میدان ہے، کتابیں لکھ کر، پامفلیٹس کی شکل میں، جو بھی طریقہ ہو سکتا ہے آج کے جدید دور میں بھی اس طریقے کو وہ اپنائیں، ہاتھ میں یہ بھی داخل ہے۔ اسی طرح اگر جس کے پاس یہ طاقت نہیں، لکھنے کی طاقت نہیں، پاور حاصل نہیں، تو وہ اپنی زبان سے اس برائی کا خاتمہ کریں، زبان سے کہہ سکتا ہے، واعظ و نصیحت کے ذریعے، تقریر کے ذریعے، خطبے کے ذریعے،
تو بہترین انداز میں، اچھے انداز میں، حکمت کے ساتھ وعد و نصیحت کے ذریعے اس برائی کو ختم کرنے کی کوشش کریں. اگر یہ بھی طاقت اللہ نے نہیں دی کسی کو، تو وہ اپنے دل میں اس برائی کو برائی سمجھے، اس منکر کو منکر سمجھے. اور اگر منکر کی مجلس میں، جیسے ذکر ہوا، منکر کی مجلس میں ہے، تو اس مجلس کو چھوڑ دیں، ورنہ اس کا شمار اسی میں سے ہوگا. اس مجلس کو چھوڑ دیں اور اس کو منکر سمجھے. آج کتنی ایسی مجلس ہیں جس میں ہم بیٹھتے ہیں یا مشاہدہ کرتے ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں منکر کو دیکھتے ہیں، چاہے ہمارے سامنے چھوٹا انسان ہو، بڑا ہو، کوئی بھی ہو، منکر کام کر رہا ہے، غلط کام کر رہا ہے، اس کو روکنا ضروری. اگر نہیں روک سکتے تو اس مجلس کو چھوڑ دیں، کم سے کم اس مجلس کو چھوڑ دیں، ورنہ ہمارا شمار اسی میں سے ہوگا. اور اگر جو دل میں بھی برائی کو برائی نہ سمجھے، اللہ کے نبی نے کہا وذلک اضعف الایمان، یہ ایمان کا سب سے کم تر درجہ ہے. اگر یہ بھی نہ ہو تو سمجھیے کہ ہمارے دل میں ایمان ہی نہیں. آج ہر ایک اپنا محاسبہ کرے، کہاں تک ہم منکر کو منکر سمجھ رہے ہیں، برائی کو برائی. کتنے فواہش ہمارے سامنے، گھروں میں، باہر، کاروبار، تجارت کے میدان میں، اور دیگر جہاں بھی ہم آتے جاتے ہیں، کتنے منکرات فواہش ہم دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، یا بعض فواہش کو سننے کے لیے مجبور بھی آج کیا جا رہا. کہاں تک ہمارے اندر یہ جذبہ ہے کہ ہم اس کو روکنے کے سلسلے میں کیا کر رہے ہیں، کہاں تک ہم اپنی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں، یہ غور کرنے کی ضرورت. اسی طرح ایک اہم بات یہ ہے اس موضوع کے سلسلے میں، جہاں مردوں کو حکم دیا گیا وہیں عورتوں کی بھی ذمہ داری. اس مجلس میں خواتین بھی موجود، خواتین یہ نہ سمجھے کہ ہم ذمہ دار نہیں، بلکہ جہاں خطاب مردوں سے ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس ولتکن منکم امہ، یا اس طرح کے جو بھی خطابات، ان تمام عمومی خطاب میں عورتیں بھی داخل ہیں، عورتیں بھی شامل. عورتوں کے جو حدود ہیں اس میں وہ کام کریں گی، ان کو جو ذمہ داری دی گئی، کلکم مسئول، کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم میں کا ہر شخص ذمہ دار ہے، کل قیامت کے دن اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے. وہیں اللہ کے نبی نے کہا والمرأۃ راعیۃ فی اہل بیت زوجہا وہی مسئولۃ عن رعیتہا، کہ عورت بیوی اپنے شوہر کے گھر والوں کے سلسلے میں وہ ذمہ دار، اس کے بارے میں پوچھا جائے گا کل قیامت کے. کہاں تک اس نے اپنے بچوں کی صحیح تربیت کی، شوہر کی صحیح رہنمائی کہاں تک کی، گھر کے افراد، خاندان، معاشرے جو بھی اس کے حدود میں ہیں، کہاں تک اس نے اس ذمہ داری کو ادا کیا، کل قیامت کے دن سوال ہوگا. اسی طرح بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا ایک اہم فریضہ ہے. جیسا ہم نے سنا، بھلائی سے روکنے اور برائی سے کسی کو بچانے اور معروف کا حکم دینے، منکر سے روکنے کے سلسلے میں علماء نے کچھ شروع ذکر کیے. سب سے پہلی شرط، بنیادی شرط یہ ہے کہ علم انسان کے پاس، اس کا علم. معروف کس کو کہتے ہیں، بھلائی قرآن و حدیث میں کس کو کہا گیا، برائی کس کو کہا گیا، اس کا جاننا ضروری. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم غلطی سے جو معروف کا کام، بھلائی کا کام کرا، اس کو ہم روکنے لگیں، اور کوئی منکر کر رہا ہے ہم اس کو اس پہ شاباشی دیں اور اس کو ترغیب دلائیں، اس میں ایسا نہ ہو. بلکہ ہم صحیح علم حاصل ہونا چاہیں کہ اس قرآن و حدیث کی روشنی میں معروف بھلائی کس کو کہا گیا، منکر کس کو کہا گیا. آج کتنے بعض لوگ ایسے ہیں جو لوگ معروف سے لوگوں کو روکتے ہیں، منکر پہ خاموشی اختیار کرتے ہیں، تو یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. بلکہ جس کام پر شریعت نے، جس کام پر وعید سنائی ہے یا اس پر مذمت کی ہے کرنے والے کے سلسلے میں، اسے روکا گیا، منع کیا گیا، منکر ہیں. اور اسی طرح جس کام کی ترغیب دلائی گئی اور جس کام پر اجر و ثواب کی خوشخبری سنائی گئی، وہ معروف کہلاتا ہے. تو اس بات کا علم ہونا ضروری ہے. قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ کہا گیا سورہ یوسف میں، اللہ کے نبی کو کہا گیا آپ کہہ دیجئے یہ وہ راستہ ہے جس کے طرف میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں. کس بنیاد پر؟ علی بصیرۃ، علم کی بنیاد پر، جہالت کی بنیاد پر نہیں. آج امت کا ایک طبقہ وہ ہے جو جہالت کی بنیاد پر، خود معروف اسے معلوم نہیں، منکر کیا ہے نہیں معلوم، صرف معروف کا حکم بعض لوگ کر رہے ہیں، منکر انکار منکر ان کے پاس نہیں. دین کا جو بنیادی، ان کے پاس جو بنیادی اعمال ہیں، چند اعمال کو امت نے دین سمجھ لیا، انکار منکر کا کوئی کام نہیں ان کے پاس.
بڑی بڑی برائیاں لوگ انجام دیتے ہیں اس سے روکنے کے لیے تیار نہیں. لوگ شرک میں مبتلا ہیں, بدعات و خرافات میں مبتلا ہیں اور ایسے گناہوں میں مبتلا ہیں جو بڑے بڑے گناہ ہیں, جو مہلکات جس کو کہا گیا, ہلاک کرنے والے گناہ. لیکن انکار منکر کا کوئی جذبہ ہی نہیں امت میں. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہم جہالت کی بنیاد پر اس فریضے کو انجام دینے کے لیے کھڑے ہوں. اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں باب باندھا ہے, باب العلم قبل القول والعمل. کچھ بھی کہنے سے پہلے, کچھ بھی کرنے سے پہلے علم کا جاننا ضروری, علم کا جاننا ضروری. کچھ بھی ہم کہیں کریں, کرنے سے پہلے علم ہونا چاہیے, ورنہ ہمیں اجر و ثواب نہیں ملے گا اس میں. اسی طرح دوسری بنیادی شرط یہ ہے کہ ہم اس فریضے کو نرمی کے ساتھ انجام دیں. ہمیں سامنے والے سے نفرت نہ ہو, منکر سے نفرت ہونا چاہیے, مدعو سے نفرت نہیں ہونا, اس کے کام سے ہمیں نفرت ہونا چاہیے. آج ہمیں کس سے نفرت ہے؟ اپنے بھائیوں سے, اپنے دوستوں سے, اپنے رشتہ داروں سے, اپنے مدعو سے ہمیں نفرت ہے. اس لیے آج معاشرے کی اصلاح نہیں ہو پا رہی, برائیاں بڑھتی جا رہی. ہمیں مدعو سے نہیں بلکہ اس کے کام سے نفرت ہونی چاہیے. ہم مدعو کو بتائیں کہ منکر ہے, برائی ہے, صحیح رہنمائی اس کی کریں اور نرمی سے کریں. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو, ہارون علیہ السلام کو جب وقت کے سب سے بڑے طاغوت فرعون کی طرف بھیجا تو کیا کہا؟ اذهبا الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. دونوں کو بھیج کر اللہ نے کہا کہ اس نے سرکشی کی ہے, جاؤ اس کے پاس. اور جا کر اللہ نے کہا قولا له قولا لينا, نرمی سے گفتگو کرو. کس کے سامنے؟ فرعون, جس نے انا ربکم الاعلی کا دعویٰ کیا. بعد مفسرین نے ذکر کیا کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرعون کے حق میں یہ بات اللہ نے کہی, ایک ہمارے مسلم بھائی کے ساتھ ہمارا کیا معاملہ ہونا چاہیے؟ ایک کافر اور کافر میں معمولی کفر نہیں بلکہ سب سے بڑا اس وقت کا ظالم حکمران فرعون, جس کو اللہ تعالیٰ نے رہتی دنیا کے لیے عبرت بنا دیا, موسیٰ علیہ السلام کو حکم دے رہا ہے کہ آپ نرمی سے گفتگو کریں. تو نرمی ہونا چاہیے. نرمی سے جو رزلٹ آتا ہے, جو نتیجہ آتا ہے, وہ سختی سے نہیں آتا. ہاں, بعض چیزیں ہیں جس میں سختی کرنا ہے, لیکن نرمی ہونا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بہت سارے واقعات پیش آئے. مسجد نبی میں جس نے آ کر پیشاب کر دیا تھا, معاویہ بن حکم السلمی کا واقعہ, جنہوں نے نماز میں یرحمک اللہ کہہ دیا تھا, جس نے کسی کو چھینک آئی الحمدللہ کہا, اس جواب میں آپ نے یرحمک اللہ کہا تھا, مشہور واقعہ جو صحیح مسلم میں موجود. اس طرح کئی واقعات اللہ کے نبی کی زندگی میں پیش آئیں, لیکن آپ نے نرمی اختیار کر کے کتنا بہترین اسلوب اختیار کیا کہ سامنے والے کیسے لوگ تھے کہ سدھر گئے, ان کے دل میں وہ بات بیٹھ گئی اور انہوں نے منکر کو چھوڑ دیا. اور اسی طرح اس نوجوان کی بھی آپ نے رہنمائی کی تھی, جس نے آ کر زنا کی اجازت مانگی تھی, آپ نے بہترین انداز میں اس کو سمجھایا تھا. اس طرح بے شمار. آخری جو بنیادی شرط ہے وہ یہ ہے کہ ہم صبر کریں. صبر کریں. دعوت کا کام جہاں آسان ہے وہاں مشکل بھی. مدعو الگ الگ قسم کا ہوگا. بعض لوگ سن کر خاموشی اختیار کریں, بعض لوگ سن کر آپ کی بات کو قبول کریں گے, اور بعض وہ ہوں گے جو آپ کو گالیاں دیں گے, برا بھلا کہیں گے, آپ کو قتل کرنے کی سازش بھی کریں گے. اس پر صبر کرنے کا حکم دیا گیا. اصبر ولی ربی کا فصبر بھی کہا گیا. اور لقمان رحمہ اللہ کی جو وصیت میں نے بتائی, وصبر علی ما اصابک, جو بھی تمہیں اس دعوتی میدان میں جو بھی تکلیف پہنچے اس پر صبر کرو. تو یہ بنیادی شروط تھے. اور آخری بات کہہ کر اپنی بات کو ختم کروں کہ دعوت کے میدان میں, اس فریضے کی ادائیگی میں خطوہ اور اسوے کی بڑی اہمیت ہے کہ انسان جہاں دوسروں کے لیے دوسروں کو رہنمائی کرنے والا ہو, وہ خود عمل کرنے والا بھی ہو. دوسروں کے لیے آئیڈیل ہونا چاہے. ایک باپ اپنے بیٹے کو کسی برائی سے روک رہا ہے, وہ خود اس سے روکے. ایک ماں کے لیے بھی ضروری ہے, ایک دوست کے لیے, ایک بھائی کے لیے, ہر ایک کے لیے ضروری ہے. جو بھی جس کو بھلائی کا حکم دے رہا ہے, برائی سے روک رہا ہے, اس بھلائی کو خود انجام بھی دے. جس برائی سے روک رہا ہے اس برائی سے خود بھی روکے. شعیب علیہ السلام کے بارے میں اللہ نے کیا کہا کہ میں جس کا تمہیں حکم دوں گا اس کی خلاف ورزی نہیں کروں گا. اور انبیاء کرام نے یہی کیا, جس کا حکم دیتے تھے وہ خود کرتے تھے, اور جس سے روکتے تھے وہ خود رکتے بھی تھے. اللہ سے آخر میں دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں اس کو سمجھنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. فریض امر بالمعروف و نہی عن منکر کے جو شروط ہیں, جو تقاضے ہیں, اللہ تعالیٰ اس کو سمجھنے کی توفیق دیں.
اور اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں زندہ رکھے حالت ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں ہو۔ اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحيم۔